बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। बहुत इंपॉर्टेंट खबरें हैं क्योंकि बहुत सारी कन्फ्यूजन दूर हो गई है। इमरान खान साहब के बारे में जो कल उनका स्टेटमेंट, बड़ा कमज़ोर स्टेटमेंट इमरान खान साहब का बाहर आया था पार्टी की लीडरशिप की तरफ से। आपने वहाँ पे अली मोहम्मद खान साहब को खड़े हुए देखा। एक्चुअली वो बैरिस्टर गौर बात कर रहे थे और उनके साथ बैरिस्टर अली ज़फ़र भी खड़े हुए थे गालिबन। तो ये जो कल आपने बातें सुनी इमरान खान साहब की जानिब से, वो एक कमज़ोर स्टेटमेंट था जो इमरान खान साहब को बताया गया, उसके मुताबिक उनका रद्द-ए-अमल था। लेकिन अब मैं आपको वो लेटेस्ट चीज़ें बताने जा रहा हूँ जो अलीमा खान के ज़रिए से और दीगर ज़राए से बाहर आई हैं। कल जो लोग मुझसे मिले हैं, ये इमरान खान साहब कह रहे हैं कि कल जो लोग मुझसे मिले हैं जेल में, उन्होंने जो मुझे तफसीलात फराहम की थी वो पूरी नहीं थी। आज मुझे सारी तफसीलात मिली हैं। आज जो मेरे फैमिली के लोग आए हैं और मेरे दीगर बुकला आए हैं, उन्होंने बताया कि कितने लोग मारे गए हैं और किस तरह से गोलियां चलाई गई हैं। 14 लोगों की शहादत उन्होंने मुझे बताया है और इसकी तफसीलात आ गई हैं और मज़ीद भी शहादतों का बताया जा रहा है कि और भी लोग हो सकते हैं। सियासी वर्करों का एहतजाज एक जमहूरी अमल है। रियासत की तरफ से निहत्ते लोगों पर सीधी गोलियां चलाना दुनिया की किसी जमहूरियत में नहीं होता, या किसी जमहूरियत में होता है? इस तरह इमरान खान साहब ने सवाल पूछा। शहादतों और एहतजाज के हवाले से पार्टी में जो कन्फ्यूजन है, इस पर मैं यही कहूँगा कि बैरिस्टर गौहर खान को या तो चीज़ों की समझ नहीं है या अंदाज़ा नहीं है कि असल में हमारे साथ और हमारे वर्करों के साथ क्या हुआ है। बुशरा बीबी को मैंने हदायत दी थी एहतजाज को किस तरह इस्लामाबाद लेकर जाना है। उसने जो किया मेरी हदायत के मुताबिक किया, और ये सियासत नहीं, जहाद है। ये बुशरा बीबी के बारे में जो लोग कह रहे थे ना कि इमरान खान साहब जनाब फलां वजह हो गई और ऐसे हो गया और वैसे हो गया, वो इमरान खान साहब ने संजानी का कह दिया था। पॉलिटिकल कमेटी के अंदर होते हैं शहबाज गिल साहब, उन्होंने इस पे कई वीलॉग्स के अंदर कहा कि इमरान खान ने कभी नहीं कहा था संजानी जाने का। और जितने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग ये बात कर रहे हैं, चाहे वो मीडिया में कर रहे हैं, चाहे उनकी ऑडियोज़ लीक हो रही हैं, चाहे किसी और ज़रिए से बाहर बात निकाली जा रही है, वो सारे लोग ये जान लें कि इमरान खान साहब ने नहीं कहा था कि संजानी में रुक जाओ। इमरान खान साहब का जो ऑर्डर था वो वही था जो बुशरा बीबी कर रही थी। उन्होंने कहा हम इस पर पूरे ज़ोर से आवाज़ उठाएंगे। इमरान खान साहब ने कहा हम हर इंटरनेशनल फोरम्स पर जाएंगे और हर तरह पर इसके खिलाफ आवाज़ उठाएंगे। अगर ये समझते हैं कि जो उन्होंने किया है इस पर हम खामोश रहेंगे, तो ऐसा नहीं होगा, क्योंकि ये जो बर्बरियत हुई है दुनिया में किसी जगह नहीं हुआ। और ये याजा खान पार्ट 2 ऊपर आकर बैठ गया है। मेरी इस मामले पर मजीद मुशावरत जारी है और मैं तफसीलात इकट्ठी कर रहा हूँ। हम इसको ऐसे नहीं छोड़ेंगे। ये इमरान खान साहब ने अडियाला जेल के अंदर गुफ्तगू की है। इमरान खान साहब की बहन ने क्या कहा, ज़रा वो भी आप स्टेटमेंट देख लें, फिर मैं आपको बताता हूँ कि एक्चुअली मामला चल क्या रहा है और इन दिनों में हुआ क्या। आज मैंने बहुत सारी खबरें इकट्ठी की हैं। नंबर 1, इमरान खान साहब की बहन ने यह क्लेम किया कि इमरान खान साहब ने कहा कि आखिरी पत्ता मेरे पास अभी बाकी है, मैं उसको अभी इस्तेमाल नहीं करूंगा। इमरान खान की बहन ने कहा कि गोली क्यों चली इसकी माफी नहीं मिलेगी, मैं लोगों को रोकने में नाकाम रही, बुशरा बीबी ने लीड किया, बाकी की आदत को भी आगे आना चाहिए था। अलीमा खान के मुताबिक बानी पीटीआई डी चौक वाकये पर शौक में है और उन्होंने कहा कि सबसे पहली एफआईआर मोहसिन नकवी और शहबाज शरीफ के खिलाफ करवाओ। बानी ने कहा कि एक लास्ट कार्ड मेरे पास है जो मैं अभी इस्तेमाल नहीं करूंगा। साने डी चौक पर सुप्रीम कोर्ट और इंटरनेशनल इदारों के पास रिपोर्ट लेकर जाएं। अक़वाम मुत्तहिदा में जाने की भी बात की थी, मैंने आपको पहले बताया था। अडियाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए अलीमा खान ने कहा कि किसी ने कहा कि इमरान खान को जहर दे दिया गया है, कोई कह रहा था कि ज़हनी तौर पर सेहत खराब हो गई है। मुलाकात में इमरान खान साहब ने कहा कि मेरी सेहत ठीक है, 50 घंटे मुझे बंद रखा गया है। ये बात तो ठीक है, उनके ऊपर ज्यादती की गई है। अखबार टीवी की सहूलत मुझसे वापस ले ली गई है। अलीमा खान के मुताबिक सानिया इस्लामाबाद पर इमरान खान को बताया कि वो बहुत ज़्यादा शौक में थे। इनको ये भी बताया कि 12 लाशें सिर्फ इसलिए हैं कि बहुत से लोग अभी तक लापता हैं और जेलों में हैं। लवाकिन बहुत बड़ी तादाद में अपने बच्चों को ढूंढ रहे हैं, बहुत सी लाशें अभी तक लापता हैं। इमरान खान ने कहा सब अस्पताल जाएं और मालूम करें, जिस पर उन्हें बताया गया कि जो अस्पताल जाता है उसको उठा लिया जाता है। हमारे लोग आईनी हक इस्तेमाल कर रहे थे। ये जो जुल्म हुआ, लोगों को बुलाकर दिन में स्नाइपर से गोलियां मरवाई गई और रात में पूरी ब्रिगेड बुलाकर हमला किया गया। इमरान खान ने कहा कि यह बिल्कुल लाल मस्जिद और अकबर बुगटी जैसा ऑपरेशन है। उसके बाद मुल्क में गुस्सा बढ़ा था और अब भी गुस्सा बढ़ेगा। 9 मई के मामले पर पहले भी लोग शौक में थे, सदमे में थे। पहले 8 फरवरी को लोगों का हक छीना, इस पर लोगों को गुस्सा है। अब जुल्म हुआ तो इस पर भी लोगों को शदीद गुस्सा है। अलीमा खान ने कहा कि जब स्नाइपर से फायरिंग हुई, लाशें पड़ी थीं,
ہم نے کہا تھا کہ کنٹینر سے کال دیں کہ مظاہرین تھوڑا پیچھے چلے جائیں. یہ تو کسی نے سوچا بھی نہیں تھا کہ یہاں گولیاں ماریں گے. میں لوگوں سے کہہ رہی تھی پیچھے ہٹ جائیں, گولیاں چل رہی ہیں, لیکن لوگ آگے جا رہے تھے. اب بھی سوال ہے کہ گولی کیوں چلائی, یہی سب سے بڑا سوال ہے کہ گولی کیوں چلائی. اور یہی سوال جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف بار بار پوچھنا چاہتی ہے. عمران خان صاحب نے نا گچی سے پکڑا ہے, وہ میں آپ کو بتاتا ہوں کیسے. محسن نقوی اور شہباز شریف کے خلاف اگر مقدمے کی ایف آئی آر کی درخواست دی جاتی ہے تو یہ بات آپ ذہن میں رکھیے گا کہ اگر فورسز آئی ہیں یا کسی نے بھی وہاں پہ گولی چلائی ہے یا جو کچھ بھی وہاں پہ ہوا ہے, اس کی جو رسپانسبلٹی ہے وہ حکومت وقت کی ہے. فیصلے جو ہیں وہ حکومت وقت نے کرنے تھے. جو سخت ترین آرڈر جاری کیے گئے تھے وہ حکومت کی جانب سے آرڈر جاری کیے گئے تھے, اور یہ آرڈر صحافیوں نے پڑھ کے بھی سنائے اور ٹویٹر پہ ٹویٹ بھی کیے. خاص طور پہ جو لوگ صحافی حکومت سے رابطے میں ہوتے ہیں انہوں نے کہا جی کہ شوٹ ایٹ سائٹ کے آرڈر ہیں کہ دیکھو اور گولی مار دو, اور لوگوں کو گولی مارنے کے آرڈر دے دیے گئے ہیں کہ سیدھی گولی ماری جائے گی. پھر اس کی دھمکیاں بھی دی گئیں. باقاعدہ صحافیوں نے اناؤنس کیا ان ساری چیزوں کو, اور ٹی وی چینلز کے اوپر یہ ساری چیزیں چلی ہیں. یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. تو اسلام آباد کس کے کنٹرول میں تھا؟ ایک وزیر اعظم ہے اور دوسرا وزیر داخلہ ہے. یہ دو لوگ ہیں جو بڑے بڑے فیصلے لے رہے تھے. اگر فوج کو بلایا بھی گیا تھا یا رینجرز کو طلب کیا گیا تھا تو وہ طلبی اور بلایا جانا بھی حکومت کا کام ہے, اور حکومت کے اندر دو مین آدمی ہوتے ہیں جو اس کے لیے رسپانسیبل ہوتے ہیں, ایک وزیر اعظم اور ایک وزیر داخلہ. تو ان دونوں کو ذمہ دار قرار دیا عمران خان صاحب نے, اور انہوں نے بالکل ٹھیک جگہ سے پن پوائنٹ کیا کہ ان دونوں کے اوپر ایف آئی آر کروائی جائے, ان کے خلاف درخواست دی جائے, کیونکہ یہی دو وہ لوگ ہیں جن کی وجہ سے وہاں پہ لاشیں گری ہیں, یہ اس کے لیے رسپانسیبل ہے. اب جو کچھ بھی اگر اداروں نے کروایا ہے, کیونکہ رانا ثناء اللہ صاحب کل کہہ رہے تھے, ان سے سوال کیا گیا کہ آپ اداروں کو کنٹرول کرتے ہیں یا ادارے آپ کو کنٹرول کرتے ہیں, تو رانا صاحب نے کہا یار آپ کو سارا کچھ ہی پتا ہے. وہ گول بول کر گئے, یعنی انہوں نے تاثر یہ دیا کہ ہمارے پاس تو کنٹرول کوئی نہیں ہے, کنٹرول تو کسی اور کے پاس ہے. تو میں یہ بار بار بات بتاتا ہوں, میں آج پھر یہ بات بتا رہا ہوں کہ شہباز شریف نے ایسے ہی آرمی چیف کا شکریہ ادا نہیں کیا. میں بار بار آپ کو یہ بتا رہا ہوں. اور فیصل واڈا کا جو ایک فرسٹریشن ٹیلی ویژن چینل پہ نظر آئی کہ جناب آپ پی ٹی آئی کو اور ریاست کو آمنے سامنے نہ کریں, آپ یہ حکومت کا فیصلہ تھا. اور جو فیصل واڈا بار بار ڈیفینڈ کر رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کو کہ اسٹیبلشمنٹ کا یہ فیصلہ نہیں تھا, یہ جو کیا کرا ہے حکومت نے کروایا, اور یہ سارا فیلئر اور لاشیں گرنا یہ حکومت کی ذمہ داری ہے. تو فیصل واڈا کس کی زبان بولتے ہیں؟ اسٹیبلشمنٹ کی بولتے ہیں. یہ پورے پاکستان کو پتا ہے. تو ایکچولی ایک طرح سے اسٹیبلشمنٹ کی جو ترجمان ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں نہیں ہم نے نہیں مارا, حکومت نے کیا ہے. حکومت کہہ رہی ہے نہیں نہیں ہمارے تو پلے ہی ککھ نہیں ہے, ہمارے پاس تو اختیارات ہی نہیں ہے, ہم تو ایسی حکومت میں آ کر بیٹھے ہوئے ہیں, لا کر میں بٹھا دیا گیا ہے. ایکچولی تو ہم شکریہ ادا کر رہے ہیں جنہوں نے آ کر ان لوگوں سے نمٹا ہے مظاہرین کے ساتھ. تو وہ ایک دوسرے کے اوپر ڈال رہے ہیں, لیکن عمران خان صاحب نے صحیح کیا کہ ان دونوں کے اوپر ڈالا جائے, ان کے خلاف ایف آئی آر درج کروائی جائے, ان کے خلاف کارروائی کی جائے. عمران خان صاحب اقوام متحدہ میں اگر وہ کہہ رہے ہیں تو وہ ضرور جائیں گے, اور ان لوگوں کے لیے دنیا کی باقی جگہوں کے اوپر بھی اتنی آسانی نہیں رہے گی کہ جہاں چاہے جا کر رہ لے, بعد میں انہیں اس کا جواب دینا پڑے گا محسن نقوی کو اور شہباز شریف کو. اور ان کے گرد اگر گھیرا تنگ ہوتا ہے تو یہ بتائیں گے کہ انہیں کون استعمال کر رہا ہے اور اس کے پیچھے ان کی منشا کیا تھی. یہ دونوں پکڑے گئے تو خود بتائیں گے کہ کون ان سے یہ سارا کچھ کروا رہا تھا, یا یہ سارا کچھ یہ خود کر رہے تھے, اور اس کے پیچھے وجوہات کیا تھیں, یہ سارا کچھ بتا سکتے ہیں. عمران خان صاحب کو جو آفرز کی گئی تھی نا, وہ 2-3 مرتبہ آفرز آئی تھی ان کے پاس ان دنوں میں. عمران خان صاحب نے لگ بھگ 10 دن پہلے یہ اعلان کیا تھا, 10-11 دن پہلے, کہ ہم اب ڈی چوک میں جائیں گے, اور 24 تاریخ کو فائنل کال آ گئی ان کی. تو اس میں جو عمران خان صاحب نے اعلان کیا تھا وہ اپنی بہن کی طرف سے کروایا تھا. بہت سارے پاکستان تحریک انصاف کے اندر لوگ یہ کہتے ہیں, بلکہ ایک آدھی آڈیو بھی آئی ہوئی ہے مارکیٹ میں, کہ اس جماعت میں موروثیت نہیں ہے اور موروثیت کی کوئی جگہ نہیں ہے, تو ان کی بہن کیوں اناؤنس کرتی ہیں احتجاج کا, یا ان کی وائف کیوں اناؤنس کرتی ہیں. تو شہباز گل نے اس کا بڑا زبردست بیان دیا تھا. انہوں نے کہا تھا اگر ہم اپنا کام پورا کرتے نا, ہم لوگ اپنی ذمہ داری ادا کرتے اور عمران خان کا پورا ساتھ دیتے, تو عمران خان کی فیملی کو کبھی آگے نہ آنا پڑتا. اب دیکھیں نا, کل پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ملے ہیں, انہوں نے آ کر یہ باتیں نہیں بتائیں, انہوں نے یہ اسٹیٹمنٹ باہر آ کر نہیں بتائے, انہوں نے کھل کر یہ ساری باتیں عوام کے سامنے نہیں رکھی, اور انہوں نے جو عمران خان کو بھی انفارمیشن دی وہ بھی سینسرڈ تھی. تو آج کے عمران خان کے اسٹیٹمنٹ سے 2 چیزیں پتہ چلتی ہیں. ایک یہ بات پتہ چلتی ہے کہ جو معلومات اندر جاتی ہیں عمران خان صاحب کے پاس وہ سینسرڈ ہوتی ہیں, یعنی اتنی معلومات پہنچائی جاتی ہیں جتنی ضروری ہیں. سب لوگ نہیں, عمران خان کی فیملی ان کو بہت ساری چیزیں بتاتی ہوں گی, صحافیوں کے سوالات سے انہیں بہت ساری چیزیں پتہ چلتی ہوں گی. کچھ ایسے لوگ ہیں جیسے انتظار پنجوتا صاحب کو کیوں پکڑا گیا, وہ بڑی عمران خان کے ساتھ جا کے کھل کے ساری بات بتاتے تھے, ان کی کیمسٹری بہت ٹھیک تھی عمران خان صاحب کے ساتھ, ساری چیزیں جا کے وہ آگاہ کرتے تھے, باہر آ کر بھی وہ چیزیں بتاتے تھے. تو اب معاملہ یہ ہے کہ یہ کلیئر ہو گیا عمران خان صاحب کے اسٹیٹمنٹ سے کہ جناب اندر جو چیزیں آتی ہیں وہ پوری نہیں آتی.
بعض औक़ात अधूरी जाती हैं। और इमरान खान साहब का जो स्टेटमेंट बाहर आता है वो भी بعض औक़ात कंप्रोमाइज होता है, हर दफ़ा नहीं होता, بعض औक़ात होता है। अब यहां पे फिर बुशरा बीबी और अलीमा खान का किरदार शुरू हो जाता है ना। जब भरोसा ही नहीं किसी के ऊपर, जब कोई खड़ा ही नहीं हो रहा, जब कोई पैगाम बाहर पहुंच नहीं रहा, तो वहां पे वो अपनी फैमिली को यूज करेंगे ना। या तो इमरान खान साहब खुद बाहर आके पब्लिक को बताएं जनाब ये चीजें मैं चाहता हूं, इमरान खान साहब की पेशी हो किसी अदालत में, वो जाएं पेश हो जाएं, वहां से निकलते हुए इमरान खान साहब मीडिया पे बताएं कि ये फलां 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 चीजें मेरा हिकमत अमली और मैं ये आवाम को बताकर जा रहा हूं। वो तो होता नहीं है, तो उन्हें अपना पैगाम बाहर भेजना है। दूसरा, वो जो लीडरशिप के जरिए भेजते हैं उस पर उनकी फैमिली खुद कह रही है कि वो चीजें बाहर नहीं आती। इमरान खान साहब ने आज जो बताया वो भी आपके सामने है। तो अब इमरान खान साहब के पास ऑप्शन बचता क्या है? जो उनके इंतहाई काबिल भरोसा खून के रिश्ते हैं वो उनको बता देते हैं कि बाहर जाओ और जाकर ये बात कर दो। तो उनकी बहनें बाहर आकर ये बात कर देती हैं और अलीमा खान साहिबा ने आकर बड़ा क्लियरली चीजों को सबके सामने रखा है। दूसरा, जो बुशरा बीबी के मामले के ऊपर लोग तनकीद कर रहे थे कि उन्होंने इमरान खान साहब को, गालिबन लोग कह रहे थे कि धोखा दिया, इमरान खान साहब ने कुछ और कहा, बुशरा बीबी को लीडर बनने का शौक था, वो जी ना वहां चली गई, वहां उनको नहीं जाना चाहिए था। जो ये बातें हो रही थी वो भी गलत साबित हो गई। इमरान खान साहब ने कैटेगोरिकली स्टेटमेंट दे दिया बुशरा बीबी के हवाले से कि जो उन्होंने किया वो मेरे कहने के ऊपर किया है। अब अगर मोहसिन नकवी और शहबाज शरीफ के खिलाफ सिर्फ दरखास्त जाती है ना थाने में, तो ये हिल जाएंगे, और थाने में FIR नहीं होगी तो वो अदालत में जाएंगे, ये और हिल जाएंगे। तो ये मामला अब यहां रुकने का नहीं है, ये अभी आगे बढ़ेगा। इमरान खान साहब को जो ऑफर दी गई थी, पहले एक ऑफर दी गई जनाब आप 10 दिन के लिए अपना एहतजाज मुअख्खर कर लें, इन 10 दिनों में चंद दिनों के बाद आपको सहूलत मिलना शुरू हो जाएगी, चीजें बेहतर होना शुरू हो जाएंगी, तो मुज़ाकरात आगे बढ़ जाएंगे। लेकिन इमरान खान साहब ने फिर एक शर्त रख दी थी। उन्होंने कहा जी मेरे बंदे जो बेगुनाह बंद है ना उनको छोड़ दें आप गुडविल जेस्टर के तौर पे, और उनको छोड़ने के लिए कोई रॉकेट साइंस नहीं है, वो बेचारे जुडिशल रिमांड के ऊपर है, उनको फौरन रिहाई मिल सकती है, तो उनको आप छोड़ें ताकि हमें पता चले कि आपकी नीयत ठीक है और आप बदनीयती के साथ ये मुज़ाकरात नहीं कर रहे, तो हमारे पास ये मार्जिन होगा कि हम एहतजाज को कैंसिल करें। लेकिन वो नहीं किया गया, और बल्कि इमरान खान साहब के ऊपर एक और मुकदमा डाल के उनको फिर उसके अंदर गिरफ्तार कर लिया गया ताकि वो बाहर ना आ जाए। फिर 26 तारीख की रात को कुछ खबरें आ रही हैं मुख्तलिफ सोर्सेज से, इमरान खान साहब को उस रात भी ऑफर किया गया, और जो लोग मिलने के लिए गए थे उन्होंने इमरान खान साहब को फिर ऑफर दी, उन्होंने फिर इनकार कर दिया। अब जो शहजाद अकबर साहब हैं उनका और एक दो जर्नलिस्ट हैं उनका अलग अलग दावा है। दावा यह है कि इमरान खान साहब को कहा गया कि आपको भिजवा देते हैं, एक दावा यह कहता है कि आपको भिजवा देते हैं खैबर पख्तूनख्वा नथिया गली में, एक दावा यह कहता है कि आपको भिजवा देते हैं बनीगाला में, लेकिन आपको कुछ अरसा चुप रहना पड़ेगा, कम से कम 6 महीने इस हुकूमत को आपने कुछ नहीं कहना, और इदारों के हवाले से अपनी पॉलिसी को मुकम्मल तौर पर आप बदल दें और किसी किस्म का आपने इदारों के बारे में बात नहीं करनी। अब वो भी मुबैना तौर पर जो लोग ये स्टोरी बता रहे हैं वो ये कहते हैं कि ऐसा कुछ इमरान खान साहब ने एक्सेप्ट नहीं किया, उन्होंने ये बात नहीं मानी। अब मैं आपके सामने कुछ चीजें और रखने वाला हूं। यहां पे लोधी साहब हैं, जनरल रिटायर्ड नईम लोधी, उनके 2 स्टेटमेंट हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन उनका एक स्टेटमेंट मैं आपको पढ़ के सुनाता हूं, वो बहुत जरूरी है। नईम लोधी साहब कहते हैं, जनरल साहब, कि मुल्क की बड़ी पार्टी जिसकी पूरे मुल्क में नुमाइंदगी है उसको इंतशारी टोला कहना इंतहाई खतरनाक है। हुकूमत फौज पर मलबा डाल रही है, DG ISPR की तरफ से इसका जवाब आना चाहिए कि वो कितने मुलव्विस थे और कितने नहीं। ये कहना कि ये भाग गए हैं, आप 100 निहत्ते लोगों को खड़ा कर दें और एक बंदूक वाला खड़ा कर दूं तो मैं देखता हूं कि आप कैसे नहीं भागते। पूरी दुनिया ने देखा है कि गोलियां चली हैं। ये जनाब नईम लोधी साहब का स्टेटमेंट है, और इससे अब आपको आइडिया हो जाना चाहिए कि लोगों के अंदर बहुत सारे सवाल जन्म ले रहे हैं, और सबसे बड़ा सवाल आज भी वही है कि गोली क्यों चलाई। गोली क्यों चलाई जो है वो इसका जवाब किसी को नहीं मिल रहा। अब सब ये कह रहे हैं कि ये सवाल ना पूछो, कोई और रास्ता निकाल लेते हैं। लेकिन इमरान खान साहब के मामले में मैं पहले दिन से आपको एक कह रहा हूं कि जिसने एक जिले शाह के मामले को इमरान खान ने आज तक नहीं भुलाया, वो आज भी जिले शाह की बार बार बात करते हैं कि उसके साथ क्यों जुल्म हुआ था। तो अब तो इमरान खान साहब के बहुत सारे लोगों को जो है वो शहीद कर दिया गया है, तो अब तो वो किसी सूरत चुप होकर नहीं बैठेंगे। नादरीन, लापता अफराद के हवाले से जस्टिस जमाल खान मंदोखेल साहब के 1-2 स्टेटमेंट्स आए, क्योंकि ये केस चल रहा है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, और वहां पे उन्होंने यानी लतीफ़ खोसा साहब वहां पे मौजूद थे, तो लापता अफराद का मसला पार्लियामेंट में हल करें, जमाल खान मंदोखेल साहब ने कहा, जज साहब ने। तो उस पर लतीफ़ खोसा साहब ने कहा कि जी 26वीं आईनी तरमीम की तरह हल कर दें इसको। तो उन्होंने कहा 26वीं आईनी तरमीम भी अपने वक्त पे देखी जाएगी। देखिए, बुनियादी इंसानी हुकूक का मामला है कि किसी को लापता ना किया जाए, किसी को जबरी तौर पे गुमशुदा ना किया जाए।
تو بنیادی انسانی حقوق کے معاملے کے اوپر پارلیمنٹ تو بے بس ہے، اور پارلیمنٹ جس طرح بنی ہے وہ بھی سب کو پتا ہے، اور پارلیمان کے اندر جس قسم کے مشاغل ہو رہے ہیں وہ بھی سب کو پتا ہے۔ تو لاپتہ افراد کا معاملہ تو سپریم کورٹ آف پاکستان کو دیکھنا چاہیے، انسانی حقوق کے معاملات انہیں دیکھنے چاہیے، اور ان کو ٹھیک کرنے کی بجائے وہ پارلیمنٹ پہ ڈالنا مجھے نہیں لگتا کہ یہ بات درست ہے۔ اور دوسری ایک چیز اور ہے، جج صاحب نے یہ فرمایا کہ جو بندہ چلا جاتا ہے وہ واپس آ کے کہتا ہے جناب میں شمالی علاقہ جات میں گیا ہوا تھا، میں واپس آ گیا ہوں، یعنی لاپتہ افراد واپس آ کر کچھ نہیں بتاتے، لاپتہ افراد واپس آنے پر کہتے ہیں شمالی علاقہ جات آرام کے لیے گئے ہوئے تھے۔ جسٹس جمال خان مندوخیل کے ریمارکس، میں کہہ کے تھک گیا آپ کی سپریم کورٹ کو جج صاحب، منتیں کر کے تھک گیا، قاضی فائد عیسیٰ صاحب کو بار بار مخاطب کیا، اب نئے چیف جسٹس ہیں انہیں بھی مخاطب کر دیتا ہوں، آپ کو بھی، مجھے آپ بلا لیں، میں آپ کو بتاتا ہوں مجھے کون لے گیا تھا، کہاں لے گیا تھا اور کیا ہوا میرے ساتھ، ساری کہانی بتاؤں گا، وہاں لے بھی جاؤں گا جہاں مجھے لے گئے تھے۔ اور بہت سارے اور لوگ ہیں جو یہ کرنا چاہتے ہیں، سب لوگ یہ بتانا چاہتے ہیں ان کے ساتھ کیا ہوا۔ ہوتا یہ ہے کہ جس دن بندہ بازیاب ہوتا ہے اس دن عدالت کیس سننے کی بجائے ختم کر دیتی ہے۔ یہ جج صاحب زیادتی کر رہے ہیں، غلط بات کر رہے ہیں، مجھے ایسا لگتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جس دن کوئی بندہ بازیاب ہو کر اپنے گھر پہنچتا ہے، بجائے اس کے کہ ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ یا وہ عدالت اس کیس کو آگے سنے، اس بندے کو بلوا کر پوچھے کہ آپ کے ساتھ کیا ہوا، اس کے ساتھ کھڑے ہو، یہ کرنے کی بجائے اس بندے کا کیس ہی اس دن خارج کر دیا جاتا ہے، جناب بندہ مل گیا، کیس ختم۔ اب وہ بندہ کہاں جائے؟ پولیس ایف آئی آر درج نہیں کرتی، کوئی ادارہ بات نہیں سنتا، صرف سپریم کورٹ آف پاکستان سے عدالتوں سے امید ہوتی ہے، عدالتیں اس کیس کو ہی ختم کر دیتی ہیں۔ میں کہہ کر تھک گیا کہ آپ بلائیں، بلا کر پوچھیں، ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے جب بندہ لاپتہ ہوتا ہے اور کون کرتا ہے۔ میں اور میرے سمیت بے شمار لوگ ہیں اب جنہوں نے نہیں کہا کہ وہ شمالی علاقہ جات گئے، لیکن ان میں سے کسی کو بھی عدالت نے انصاف نہیں دیا۔ ناظرین، الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ایک اور واردات ڈال دی، اور واردات یہ ہے کہ اسلام آباد کے جو تینوں حلقے ہیں ان کے ایم این ایز کو بچانے کا سلسلہ جو ہے اس کو تیز کر دیا گیا ہے۔ دیکھیں، میں آپ کو شروع سے کہہ رہا ہوں کہ اسلام آباد کے اگر تینوں حلقے کھل جاتے ہیں اور تینوں حلقوں کے اندر رزلٹ تبدیل ہو جاتا ہے، یعنی جو حقدار ہیں جن کے پاس فارم 45 ہیں، جو 50 60 ہزار کی لیڈ سے جیتے ہوئے، اگر وہ تینوں امیدوار ممبر قومی اسمبلی بن جاتے ہیں تو پورے ملک میں دھاندلی کا بھانڈا پھوٹ جائے گا۔ اور اس کو بچانے کے لیے اب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے نئی کارروائی ڈال دی ہے اور بات مان لی ہے پی ایم ایل این کے تینوں امیدواروں کی، یعنی تینوں حلقوں سے نون لیگ کے امیدواروں کی درخواستیں منظور کر کے الیکشن کمیشن نے تینوں کے کیسز کو پنڈی ٹریبیونل کے جج جسٹس ریٹائرڈ عبدالشکور پراچا کو بھجوا دیا۔ ریٹائرڈ جج سنیں گے معاملہ، اب حاضر سروس جج اب یہ معاملہ نہیں سنیں گے، اور جو جج اس معاملے کے منطقی انجام تک پہنچے ہوئے تھے وہ اس کو نہیں سنیں گے۔ تو ہر حال میں نون لیگ کی کرسیاں، ان کی سیٹیں بچانے کی اب بھی کوشش کی جا رہی ہے، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان اس میں سب سے زیادہ رول پلے کر رہا ہے۔ ناظرین، اسلام آباد میں جو پشتون ہیں ان کا جینا حرام ہے، چاہے کوئی چھوٹا کام کرتا ہے، چاہے کوئی بڑا کام کرتا ہے، چاہے وہ کوئی ٹریول کرتا ہے، آئی ڈی کارڈ دیکھ کر لوگوں کو اٹھا لیا جاتا ہے۔ حتیٰ کہ پولیس نے ایک عجیب و غریب کام شروع کیا ہے کہ موبائل فون پکڑتے ہیں کسی بندے کا، اسے کھولتے ہیں، کہتے ہیں کھولو، وہ بندہ کھولتا ہے، دیکھتے ہیں اگر اس میں کہیں پہ عمران خان کی فوٹو ہے تو اس بندے کو اندر دھر دیتے ہیں اور دہشت گرد قرار دے دیتے ہیں کہ یہ بھی دہشت گرد ہے، پکڑو، دہشت گردی کا پرچہ دو۔ عمران خان کی فوٹو رکھنا دہشت گردی کیسے ہو گیا؟ عمران خان کی فوٹو تو گوگل پہ پڑی ہوئی ہے، ان پہ بھی دیتے ہیں دہشت گردی کا پرچہ، بے شمار اور جگہوں میں پڑی ہوئی ہے۔ پاکستان کے سارے جتنے بھی نیوز چینلز ہیں یا جتنے بھی میڈیا ہاؤسز ہیں وہ سارے اپنی سوشل میڈیا کے اوپر عمران خان کی فوٹوز چلاتے ہیں، روزانہ چلاتے ہیں، سب پہ پرچہ دیتے ہیں دہشت گردی کا۔ یہ عجیب و غریب قسم کی ایک روایت ڈالی گئی ہے، اور وجہ اس کے پیچھے صرف ایک ہے کہ خوف، یعنی کسی طرح لوگوں سے عمران خان کو دور کیا جائے، لیکن بجائے اس ساری ایپیسوڈ سے لوگ عمران خان سے دور ہونے کے مزید قریب ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ اس میں ایمان مزاری صاحبہ نے ایک بڑی کلیئر سٹیٹمنٹ دی ہے، انہوں نے کہا جی پبلک سروس پیغام ہے میرا۔ اب انہوں نے پبلک سروس کے لیے کیا تو میں وہ پڑھ کے آپ کو سنا دیتا ہوں ایز اٹ از۔ انہوں نے کہا اسلام آباد پولیس چیک پوسٹوں پر آپ کا موبائل فون طلب نہیں کر سکتی، نہ ہی اسے کھول کر دیکھ سکتی ہے، اس کے لیے انہیں وارنٹ درکار ہوتا ہے۔ اگر کوئی آپ کو چیک پوسٹ پر روکے اور آپ کا فون مانگے تو دینے سے انکار کر دیں۔ اسلام آباد پولیس کا یہ عمل مکمل طور پر غیر قانونی ہے۔ یہ ایمان مزاری صاحبہ نے اس کے بارے میں سٹیٹمنٹ دیا ہے۔ ناظرین، ایک چیز اور ہے، اور خیبر پختونخوا حکومت گنڈا پور صاحب کے حوالے سے خبریں، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ احسن اقبال صاحب نے 10 سال کی خواہش کی ہے، اس کے اوپر اور دیگر چیزوں میں بات کریں گے اگلی ویلاگ میں۔ اب تک کے لیے اتنی، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔